اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستانی سیاستدان اور حکمران آپس میں لڑنے کی کوشش میں مصروف ہیں اور ایک دوسرے پہ گند اچھال رہے ہیں، جبکہ دنیا پاکستان پہ گند اچھال رہی ہے۔ ہمارا ہمسایہ ممالک انڈیا، انہوں نے اپنے لوگوں کو تعلیم دی اور آج ان کے لوگ گوگل پہ کام کریں، یوٹیوب پہ کام کریں، دوسری جگہوں پہ کام کریں اور وہاں پہ پاکستان کو بدنام کریں۔ مجھے اطلاع ملی تھی کہ گوگل پہ جو انڈینز کام کریں وہ لوگوں کو غلط گائڈ کر رہے ہیں، تو پھر میں نے اس کا ایک تجربہ کیا تو اس میں یہ ثابت ہو گیا کہ گوگل میں جو انڈیا ہیں وہ انڈین کام کر رہے ہیں، وہ ویری فیئر کام نہیں کر رہے بلکہ وہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو میں نے اس کا ایک ایکسپیریمنٹ کیا ہے، تو میں آپ کو یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ کیسے انڈین پاکستانیوں کو بدنام کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، گوگل میں اردو سے انگلش ٹرانسلیشن کھولیے اور ادھر میں نے لکھا جی کہ مجھے اس کا انگلش ترجمہ چاہیے، پاکستان انڈیا کی دہشت گردی کا شکار ہے۔ تو اس کا جو ترجمہ مجھے دیا گیا ہے وہ دیکھیں کتنا غلط ہے کہ پاکستان از ہنٹنگ فار اے ڈیکیڈ آف انڈیا۔ تو اس سے یہ دیکھ لیں کہ یہ کس طرح پاکستان کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی آنکھیں کھولیں اور اس ملک کے لیے کچھ کریں۔ اسی وجہ سے انہی حرکتوں کی وجہ سے کہ عوام کو اچھی تعلیم نہیں مل رہی، آج انڈیا پاکستان کو بدنام کرنے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے جی۔